لمحات وہ ہوتے ہیں جب حضرت شیخ کی زیارت ہوتی ہے، ورنہ بیکار ہے زندگی۔ خواجہ محضوب صاحب رحمہ اللہ کے اشعار ہیں، کوئی مزہ مزہ نہیں، کوئی خوشی خوشی نہیں، کوئی مزہ مزہ نہیں، کوئی خوشی خوشی نہیں، تیرے بغیر زندگی موت ہے زندگی نہیں، تیرے بغیر زندگی موت ہے زندگی نہیں۔ میں کشوں یہ تو میں کشیم، رندی ہے میں کشی نہیں، میں کشوں یہ تو میں کشیم، رندی ہے میں کشی نہیں، آنکھوں سے تم نے پی نہیں، آنکھوں کی تم نے پی نہیں، آنکھوں سے۔ ماشاءاللہ کہو نا بلند آواز، خدا کی قسم ایسا میخانہ کائنات میں کوئی نہیں ہوگا۔ اللہ ہمارے حضرت کو سلامت رکھے، تا قیامت رکھے صحت اور عافیت کے ساتھ۔ حضرت ہیں تو زندگی کا مزہ ہے۔ میں کشوں یہ تو میں کشی، رندی ہے میں کشی نہیں، آنکھوں سے تم نے پی نہیں، آنکھوں کی تم نے پی نہیں، بیٹھا ہوں میں جھکائے سر، نیچی کیے ہوئے نظر، بیٹھا ہوں میں جھکائے سر، نیچی کیے ہوئے نظر، بزم میں سب صحیح مگر وہ جو نہیں کوئی نہیں، بزم میں سب صحیح مگر وہ جو نہیں کوئی نہیں، ٹھہرے گا دل تھمیں گے آش آہ مگر ابھی نہیں، ٹھہرے گا دل تھمیں گے آش آہ مگر ابھی نہیں، غم ہے یہ دل لگی نہیں، رونا ہے یہ ہنسی نہیں، غم ہے یہ دل لگی نہیں، رونا ہے یہ ہنسی نہیں، کچھ بھی ہو عشق میرا اتنی بھی بدزنی نہیں، کچھ بھی ہو عشق میرا اتنی بھی بدزنی نہیں، کہتے ہیں وہ ابھی نہیں، سنتا ہوں میں کبھی نہیں، کہتے ہیں وہ ابھی نہیں، سنتا ہوں میں کبھی نہیں، اور چھوٹے بڑے کا عشق میں دیکھا تو فرق ہی نہیں، چھوٹے بڑے کا عشق میں دیکھا تو فرق ہی نہیں، شاہ کی یہاں شہی نہیں، خواجہ کی خواجگی نہیں، شاہ کی یہاں شہی نہیں، خواجہ کی خواجگی نہیں۔ اور انتہائی حقیقت پر مبنی یہ شعر کہ پینے میں آ گیا کہاں، لبٹی ہے اڑ کے مستیاں۔ حضرت والا کے چہرے مبارک پہ نظر رکھو، شعر کیسا سمجھ میں آتا ہے، ماشاءاللہ۔ پینے میں آ گیا کہاں، لپٹی ہے اڑ کے مستیاں، اتنی ہے تیز میں یہاں، مستوں ہوں اور پی نہیں،
اتنی ہے تیز میں یہاں مست ہوں اور پی نہیں دیکھے جو خود کو عرش پر اس سے بھی کتا کر نظر دیکھے جو خود کو عرش پر اس سے بھی کتا کر نظر دل میں نہ ہو جو ان کا گھر یہ کوئی چیز ہی نہیں دل میں نہ ہو جو ان کا گھر یہ کوئی چیز ہی نہیں توبہ تو بار بار کی بات تھی اختیار کی توبہ تو بار بار کی بات تھی اختیار کی توبہ مگر بہار کی آہ مگر ملی نہیں توبہ مگر بہار کی آہ مگر ملی نہیں کیا میں کہوں کہ کیا ہوں میں پتلا ایک آگ کا ہوں میں کیا میں کہوں کہ کیا ہوں میں پتلا ایک آگ کا ہوں میں کب سے تو رو رہا ہوں میں دل کی لگی بجھی نہیں کب سے تو رو رہا ہوں میں دل کی لگی بجھی نہیں دل میں اگر حضور ہو سر تیرا خم ضرور ہو دل میں اگر حضور ہو سر تیرا خم ضرور ہو جس کا نہ کچھ ظہور ہو عشق وہ عشق ہی نہیں جس کا نہ کچھ ظہور ہو عشق وہ عشق ہی نہیں اور آخری شعر ہے دل میں لگا کہ ان کی لو کر دے جہاں میں نشر زو دل میں لگا کہ ان کی لو کر دے جہاں میں نشر زو شمع تو جل رہی ہے سو بزم میں روشنی نہیں شمع تو جل رہی ہے سو بزم میں روشنی نہیں کوئی مزہ نہیں کوئی خوشی خوشی نہیں تیرے بغیر زندگی موت ہے زندگی